پاکستان کے دو مسائل ہیں، ایک پاکستان قرض دار بہت بڑا ہو گیا ہے اور ایک گیس کا مسئلہ ہے۔ اس پانچ سال میں اس حکومت نے سندھ کے اندر موجود شیل گیس کو نہیں نکالا، جس اتنی شیل گیس سندھ میں ہے کہ وہ ایکسپورٹ بھی ہو سکے، اور دوسرا ہمیں اپنے چائنا کے ساتھ جو انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہیں ان کو ری وزٹ کرنا ہوگا جیسے ملیشیا نے کیا، کیونکہ یہ بہت ہائی کاسٹ کے اوپر لگائے گئے ہیں اور ورلڈ بینک یا دنیا پیسے نہیں دے گی، وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ ان کا پیسہ جو ہے وہ چائنا کو جائے، تو ان کو چائنیز کے ساتھ بیٹھ کے یہ سارے پروجیکٹس اور ان کی فائنانسنگ ری وزٹ کرنی ہوگی۔ اگر یہ حکومت یہ دو مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے بہت بہتر ہے۔